لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد، فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Lesson number 1، دعاء استفتاح. سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. کچھ باتیں جن کا ضرور دھیان رکھنا ہے. سبحانک اللہم، یہاں پر آپ نے میم کو لمبا نہیں کرنا، سبحانک اللہم، ایسے نہیں پڑھنا. اور پھر وبحمدک، کاف کو لمبا نہیں کرنا. وتبارک اسمک، آخر میں کاف آ رہا ہے، اس کو لمبا نہیں کرنا. وتعالی جدک، اکثر جو ہم غلطی کر جاتے ہیں، ہم پڑھ جاتے ہیں وتعالی جدک، وَتَعَالَى جَدُّكَ ہوتا ہے، یعنی کہ لام کو ہم نے لمبا کرنا ہوتا ہے، لام کے اوپر کھڑی زبر ہوتی ہے. وَتَعَالَى جَدُّكَ، جَدُّكَ میں کاف کو لمبا نہیں کرنا. پھر وَلَا إِلَٰهَ غَيْرُكَ، ٹھیک ہے، میں ایک دفعہ دوبارہ پڑھتی ہوں اور آپ نے دھیان سے سننا ہے. سُبْحَانَكَ اللَّهُمَّ وَبِحَمْدِكَ وَتَبَارَكَ اسْمُكَ وَتَعَالَى جَدُّكَ وَلَا إِلَٰهَ غَيْرُكَ. سُبْحَانَكَ اللَّهُمَّ وَبِحَمْدِكَ وَتَبَارَكَ اسْمُكَ وَتَعَالَى جَدُّكَ وَلَا إِلَٰهَ غَيْرُكَ. ترجمہ، سبحانک اللہم، اے اللہ تو پاک ہے، و بحمدک اور ساتھ تیری تعریف کے، و تبارک اسمک اور تیرا نام بڑا ہی بابرکت ہے، و تعالی جدک اور تیری شان بلند ہے، ولا الہ غیرک اور تیرے سوا کوئی معبود نہیں. اگر ہم دیکھیں تو عربی اور اردو کے الفاظ آپس میں بہت ملتے جلتے ہیں. سبحانک اللہم، اب دیکھیں سبحان اللہ ہم اپنی عام روٹین میں بھی استعمال کرتے ہیں، تو سبحانہ کا مطلب ہوتا ہے پاک. سبحانہ کا، پاک ہے تو. سبحانہ کے بعد جو کاف لگا ہوا ہے اس کا معنی ہے تو. سبحانہ کا، پاک ہے تو. اللہم، اے اللہ. و اور بحمدی کا، حمد ہم لوگ اردو میں بھی استعمال کرتے ہیں، حمد کے معنی ہوتے ہیں تعریف. وَبِحَمْدِكَ، لاسٹ میں جو کاف آ رہا ہے اس کا مطلب ہے تیری. وَبِحَمْدِكَ اور ساتھ تیری تعریف کے. وَتَبَارَكَ، بابرکت لفظ یہ جو ہے ہم لوگ اپنے اردو میں بھی استعمال کرتے ہیں. وَتَبَارَكَ اور بڑا بابرکت ہے اسمک، تیرا نام. اسم جو ہے ہم لوگ اردو میں استعمال کرتے ہیں، اسم فعل حرف، اگر آپ نے اردو گرامر میں پڑھا ہوگا تو اسم کا، تیرا نام. وتعالی، اور جیسے ہم اللہ تعالیٰ کا نام کہتے ہیں اللہ تعالی، یہ وہی تعالی ہے. وتعالی اور بلند ہے. جدو کا، جدو کا تیری شان، یہ جو لاسٹ میں کاف آ رہا ہے اس کا مطلب ہے تیری. جدو کا، تیری شان. و اور لا نہیں، الہ کوئی معبود، غیرک تیرے سوا. اے اللہ تو پاک ہے، اور ہم تیری تعریف کے ساتھ تیری پاکی بیان کرتے ہیں. تیرا نام بڑا ہی بابرکت ہے، تیری بزرگی یا تیری شان بلند ہے، اور تیرے سوا کوئی معبود نہیں.